الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين بارگاہ دے اندر قبول و منظور فرما کے
ਸਾਡੇ ਸਭ ਵਾਸਤੇ ਨਿਜਾਤ ਦਾ ਜ਼ਰੀਆ ਬਣਾਏ। ਇਸ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਇਮਾਮੋ ਖਤੀਬ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲਾਮਾ ਮੌਲਾਨਾ ਮੁਫਤੀ ਮੁਹੰਮਦ ਰਮਜ਼ਾਨ ਫਰੀਦੀ ਸਾਹਿਬ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਇਲਮ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਅਮਲ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਨੇਕੀ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਫਸਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੇਫਨਾ ਲੁਤਫੋ ਇਨਾਇਤ ਫਰਮਾਏ। ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਹਤਰਮ, ਇੱਕ ਹੈ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦਾ ਮੀਲਾਦ ਔਰ ਇੱਕ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਮੇਰਾ ਹਮੇਸ਼ਾ। ਜਿਹੜੇ ਜਾਗਦੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਸੁਭਾਨਅੱਲਾਹ, ਇੱਕ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਮੀਲਾਦ ਔਰ ਇੱਕ ਹੈ ਮੇਰਾ ਹਮੇਸ਼ਾ। ਇੱਕ ਹੈ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਮੀਲਾਦ ਔਰ ਇੱਕ ਹੈ ਮੇਰਾ ਹਮੇਸ਼ਾ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਮਿਲਾਦ ਨੂੰ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਕਰ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ, ਮਿਰਾਜ ਨੂੰ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਮਿਲਾਦ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਤੇ ਮਿਰਾਜ ਵੀ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ। ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ, ਤੁਸੀਂ ਮਿਲਾਦ ਵੀ ਮੰਨਦੇ ਹੋ, ਮਿਰਾਜ ਵੀ ਮੰਨਦੇ ਹੋ। ਸਿਰਫ ਮੰਨਣ ਦੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਮਿਲਾਦ ਮੰਨ ਕੇ ਮਨਾਉਂਦੇ ਵੀ ਹਾਂ ਤੇ ਮਿਰਾਜ ਵੀ ਮੰਨ ਕੇ ਮਨਾਉਂਦੇ। ਦੋਨਾਂ ਦਾ ਤਾਲੁਕ ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਸਾਦੇ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ। ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਹਜ਼ਰਾਤ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਮਿਲਾਦ ਹੈ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਆਨਾ ਔਰ ਮਿਰਾਜ ਹੈ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਜਾਣਾ। ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮਦੀਨੇ ਲੈ ਜਾਵੇ। ਮਿਲਾਦ ਹੈ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਆਨਾ ਔਰ ਮਿਰਾਜ ਹੈ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਜਾਣਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਹਤਰਮ, ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਮਿਲਾਦ ਹੋਇਆ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਕਾਇਨਾਤ ਸਜਾ ਦਿੱਤੀ। ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਮਿਰਾਜ ਹੋਇਆ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਆਸਮਾਨ ਤੇ ਜੰਨਤ ਸਜਾ ਦਿੱਤੀ। ਯਾਨੀ ਆਸਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਸਾਨ ਲਫਜ਼ਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂ, ਮੁਸਤਫਾ ਆਤੇ ਹੈ ਤੋ ਅੱਲਾ ਜ਼ਮੀਨ ਸਮਤ ਸਜਾ ਦੇਤਾ ਹੈ, ਮੁਸਤਫਾ ਜਾਤੇ ਹੈ ਤੋ ਅੱਲਾ ਆਸਮਾਨ ਸਜਾ ਦੇਤਾ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਹਤਰਮ, ਅਗਰ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹੂੰ ਤੋ ਹੱਕ ਬਜਾਨੇ ਕੋ ਆਮਨਾ ਕਲਾਲ ਜਿਧਰ ਜਿਧਰ ਜਾਤਾ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਮੁਸਤਫਾ ਕੇ ਕਦਮੋਂ ਕੀ ਬਰਕਤ ਸੇ ਮੁਸਤਫਾ ਮੱਕੇ ਜਾਤੇ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਮੱਕੇ ਕੋ ਸਜਾ ਦੇਤਾ ਹੈ, ਮੁਸਤਫਾ ਮਦੀਨੇ ਜਾਤੇ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਮਦੀਨੇ ਕੋ ਸਜਾ ਦੇਤਾ ਹੈ। ਜਹਾਂ ਜਹਾਂ ਪੇ ਆਪਕੇ ਔਰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਕੇ ਕਦਮ ਪੜਦੇ ਗਏ, ਰੱਬ ਫਰਮਾਤਾ ਗਿਆ, ਲਾ ਉਕਸਿਮੁ ਬਿਹਾਜ਼ਲ ਬਲਦ ਵਾ ਅੰਤ ਹਿਲੁਮ ਬਿਹਾਜ਼ਲ ਬਲਦ। ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਹਤਰਮ, ਮਿਲਾਦ ਕਾ ਮੌਕਾ ਹੈ, ਮੁਸਤਫਾ ਕਾ ਮਿਲਾਦ ਹੁਆ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਕਾਇਨਾਤ ਕੋ ਸਜਾ ਦਿਆ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਜ਼ਮੀਨ ਕੋ ਸਜਾ ਦਿਆ, ਮਸ਼ਾਰੇ ਕੋ ਮਗਾਰੇ ਸ਼ੁਮਾਲ ਓ ਜਨੂਨ ਕੋ ਅੱਲਾ ਨੇ ਸਜਾ ਦਿਆ, ਹੁਰਾਨ ਓ ਗਿਲਮਾਨ ਕੋ ਸਜਾ ਦਿਆ, ਮੁਸਤਫਾ ਮੇਰਾਜ ਪੇ ਗਏ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਆਸਮਾਨੋ ਕੋ ਸਜਾ ਦਿਆ, ਜੰਨਤ ਕੋ ਸਜਾ ਦਿਆ। ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾ ਨੇ ਮਿਲਾਦ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਇਆ ਤੋ ਲਫ਼ਜ਼ ਔਰ ਕਾ ਇੰਤਖਾਬ ਫਰਮਾਇਆ ਮਹਬੂਬ ਕੇ ਲੀਏ, ਜਬ ਮਿਲਾਦ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਇਆ ਤੋ ਕੋਈ ਔਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਕਾ ਇੰਤਖਾਬ ਫਰਮਾਇਆ। ਹਾਂਜੀ, ਜਬ ਮੁਸਤਫਾ ਹਮ ਮੇ ਆਏ ਤੋ ਅੱਲਾ ਨੇ ਨੂਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਕਾ ਇੰਤਖਾਬ ਫਰਮਾਇਆ। ਜਬ ਮੁਸਤਫਾ ਕੋ ਅੱਲਾ ਨੇ ਆਪਣੇ ਹਰੀ ਮੇ ਨਾਮ ਮੇ ਬੁਲਾਇਆ ਤੋ ਫਰਮਾਇਆ ਵੀ ਅਬਦੀ ਹੀ ਤਵਜੋ ਹੈ, ਜਿਨ ਕੀ ਤਵਜੋ ਹੈ, ਕੋਈ ਮਾਮਲਾ ਕਿਆ ਹੈ? ਯਾ ਅੱਲਾ, ਤੂੰ ਹਮਾਰੀ ਤਰਫ ਆਪਣੇ ਯਾਰ ਕੋ ਭੇਜਤਾ ਹੈ ਤੋ ਕਹਿਤਾ ਹੈ ਕਦ ਜਾਅਤੁਮ ਮਿਨ ਅੱਲਾਹਿ ਨੂਰ। ਬਾਤ ਸਮਝ ਮੇ ਆ ਰਹੀ ਜੀ? ਯਾ ਅੱਲਾ, ਹਮਾਰੀ ਤਰਫ ਅਗਰ ਮਹਬੂਬ ਕੋ ਭੇਜਤਾ ਹੈ, ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ, ਯਾ ਅੱਲਾ, ਅਗਰ ਤੂੰ ਹਮਾਰੀ ਤਰਫ ਆਪਣੇ ਮਹਬੂਬ ਕੋ ਭੇਜਤਾ ਹੈ ਤੋ ਕਹਿਤਾ ਹੈ ਕਦ ਜਾਅਤੁਮ ਮਿਨ ਅੱਲਾਹਿ ਨੂਰ, ਉਹ ਲੋਕੋ ਅੱਲਾ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਮੇਰਾ ਨੂਰ ਆ ਗਿਆ, ਮੇਰਾ ਨੂਰ ਤੁਹਾਰੀ ਤਰਫ ਆ ਗਿਆ। ਲੇਕਿਨ ਯਾ ਅੱਲਾ, ਉਸੀ ਮਹਬੂਬ ਕੋ ਜਿਸਕੋ ਨੂਰ ਕਹਿਕੇ ਤੂੰ ਹਮਾਰੀ ਤਰਫ ਭੇਜਤਾ ਹੈ, ਉਸੇ ਨੂਰ ਕਹਿਤਾ ਹੈ, ਜਬ ਆਪਣੀ ਤਰਫ ਬੁਲਾਤਾ ਹੈ ਤੋ ਕਹਿਤਾ ਹੈ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਜ਼ੀ ਅਸਰਾ ਬਿਅਬਦਿਹਿ, ਮੇਰਾ ਬੰਦਾ ਆ ਗਿਆ। ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਜਰਾ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੇ ਕਹੇਗਾ।
لہذا اپنی طرف بلاتا ہے تو کہتا ہے بھی ابنی ہی میرا بندہ آ گیا، ہماری طرف بھیجتا ہے تو کہتا ہے قد جاءکم من اللہ نور، نور آ گیا۔ مولا معاملہ کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا تمہاری طرف بھیج کے نور اس لیے کہتا ہوں کہ میرا محبوب بندوں میں جا رہا ہے، بشریت سے جا رہا ہے، انسانوں میں جا رہا ہے۔ جو سمجھدار ہوگا کوئی نہیں ہوگا، کوئی پڑھا ہوا ہوگا کوئی ان پڑھ ہوگا، کوئی جاہل ہوگا کوئی عالم ہوگا، کوئی کیسا ہوگا کوئی ویسا ہوگا، کوئی اپنا ہوگا کوئی پرایا ہوگا، کوئی ماننے والا ہوگا کوئی انکار کرنے والا ہوگا۔ میرا محبوب ان لوگوں میں جا رہا ہے، کوئی میرے محبوب کو دیکھے تو یہ نہ کہے ارے یہ تو ہماری طرح ہے، یہ تو ہماری طرح چلتا ہے، یہ تو ہماری طرح پھرتا ہے۔ کوئی یہ نہ کہے کہ اس کے دو ہاتھ ہیں، ہمارے بھی دو ہاتھ ہیں۔ کوئی یہ نہ کہے کہ یہ تو ہماری طرح کھاتا ہے، ہماری طرح پیتا ہے۔ کوئی یہ نہ کہے کہ یہ ہماری طرح سوتا ہے، ہماری طرح جاگتا ہے، یہ ہماری طرح بیٹھتا ہے، ہماری طرح اٹھتا ہے۔ کوئی یہ نہ کہے کہ ہم بھی شادیاں کرتے ہیں، یہ بھی شادی کر رہا ہے، ہماری بھی اولاد ہے، اس کی بھی اولاد ہے۔ کوئی یہ نہ کہے ارے یہ محمد تو ہمارے جیسا ہے۔ رب نے فرمایا میں پہلے اعلان کر دیتا ہوں محمد کی آمد پہ قد جاءکم من اللہ نور، وہ لوگو میرے محمد کو اپنے جیسا نہ سمجھنا۔ من اللہ نور، مجھ اللہ نے میں نے محمد کو نور بنا کے بھیجا ہے، میں نے محمد کو ذرا محبت کے ساتھ بولے، میں نے محمد کو نور بنا کے بھیجا ہے۔ اور جب یہ نور کائنات عالم میں جلوہ گر ہوا، ایسا آیا کہ اس جیسی شان کا کائنات میں نہ کوئی پہلے آیا ہے نہ کوئی قیامت تک آئے گا۔ ایسا آیا، کیسا آیا؟ اللہ قرآن میں فرماتا ہے، فرمایا قد جاءکم من اللہ نور وکتاب مبین۔ کدے قرآن تے بھی زبان لگے، قرآن سن کے زبان لگے نہ، ایمان زیادہ ہوتا ہے، ایمان کے اندر ایمان بڑھتا ہے، روحانیت بڑھتی ہے۔ اللہ نے فرمایا تھا کہ تمہاری طرف اللہ کی طرف سے نور آ گیا اور روشن کتاب آ گئی۔ تمام مفسرین کرام، ائمہ کرام، سلف صالحین، تمام بزرگان دین اس گل سے متفق نے کہ نور تو مراد آمینہ دلال عبداللہ دے در یتیم حلیمہ سادیہ دے راج دلارے محمد بن عبداللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارکہ وسلم دا نور آقا علیہ الصلوۃ والسلام دا نور اس کائنات عالم دے اندر جلوہ گر ہویا۔ جدو اس نور نو اللہ تبارک و تعالیٰ جل مجدہ الذی نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیشانی دے اندر رکھیا کہ جنت دے سارے فرشتے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کرتے ہوئے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے عرض کی مولا کیڑا نور میری پیشانی دے اندر رکھے آئی، میرے اکو فرشتے گزرتے ہوئے اس نور کی زیارت کرتے ہوئے۔ اللہ نے فرمایا تیری پیشانی دے اندر میرے نبی آخر الزمان پیغمبر محمد بن عبداللہ دا نور رکھے آئے، اس محمد نو میں بنایا سب تو پہلے دے، لیکن کائنات عالم دے اندر مبعوث سب نالوں آخر دے۔ فرماواں گا اللہ دا قرآن اس تے شاہد دے، اللہ دا قرآن فرماندا وے اخذ اللہ میثاقہ نبیین، میثاقہ نبیین لما آتیتکم من کتاب وحکما ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم لتؤمنن به ولتنصرن۔ عالم ارواح دے اندر اللہ نے جلسہ منعقد فرمایا، رومانو خطاب فرمایا بھی
رواؤ اے رسول دنیا رواؤ میشاد بھی کیڑا اللہ نے فرمایا جدو اسی نبیوں دے کول وعدہ لیا ایتھے او عقیدہ اپنی موت آپ مر گیا نبی 40 سال تو بعد نبی بنتا ہے نبی 40 سال کی عمر دے اندر ہوئے اس وقت نبی کو نبوت ملدی ہے اللہ نے قرآن دے اندر لفظ بیان فرما کے اس عقیدے نوں موت دے دتی پتا چلے گا پھر بھی جناب والا نبی ہوتا ہے اللہ نے فرمایا نبیاں نے فرمایا جدو میرا رسول اللہ جائے یا اللہ کی کرنا ہے اللہ نے فرمایا مصدق لما معکم لتؤمنون به ولتنصرن اے آدم اگر تیرے ہو گیا میرا نبی آ جائے اے موسیٰ عیسیٰ اگر تیری نبوت دے دور دے اندر میرا نبی محمد آ جائے اے دوسرے تیرے حسن دے چرچے عام ہون تیرے حسن دے چرچے زبان زدے عام ہون لیکن میرا نبی آ بنا دل آل اپنے نا قدر دے یقین کائنات عالم دے اندر جلوہ کر ہو جائے میرا اس کی تصدیق بھی کرنی ہے وہ دیتے ایمان بھی لے آنا ہے اور ان کی مدد بھی کرنی ہے اللہ جاندا ہے بڑا علام الغیوب اللہ جاندا ہے جدو میرا نبی محمد کائنات عالم دے اندر جائے گا آدم موجود نہیں ہوئے گا جدو میرا نبی جائے گا کائنات عالم دے اندر اس وقت موسیٰ کی شادی نہیں ہوں گے جس میرے محمد جائے گا اس وقت یوسف یعقوب بھی نہیں ہوں گے جس وقت محمد جائے گا اس وقت ابراہیم خلیل اللہ بھی نہیں ہوں گے اسماعیل بھی نہیں ہوں گے سارے اپنی نام سلیم اپنی اپنی قبر کے اندر ہوں گے لیکن رب پھر بھی فرما رہا بلا تاسر مولا تو جاننا ہے اے سارے نبی اپنی قبر کے اندر ہوں گے اے قبر کے اندر رہ کے تیرے نبی محمد کی مدد کیویں کریں گے پتہ چلے گا یتائی جب تک جناب والا عورتوں کا جو
ہویا جس کے اندر رحمتاں ظاہر ہویا حضرت امام نے فرمانیاں نے میں حیران ہو گئی میں پریشان ہو گئی تسی کون ہو فرمانیاں نے میری اکھ کھلی میری گود محمد آ گئے